बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरंगज़ेब आलमगीर रहमहुल्लाह हिंदुस्तान की वो मज़लूम शख्सियत हैं जिन्हें अंग्रेज़ मुअर्रिख़ों ने बुतों को तोड़ने वाला, हिंदुओं को मारने वाला और ज़ालिम बादशाह की हैसियत से पेश किया है। ताज्जुब की बात यह है कि आज़ाद हिंदुस्तान के ग़ुलाम मुअर्रिख़ों ने भी इस बात को बिला चूं चरा कबूल कर लिया है, जबकि सही और सच बात यह है कि औरंगज़ेब आलमगीर रहमहुल्लाह ने हिंदू रियाया के साथ वो हुस्न सलूक किया है कि जिसकी मिसाल हिंदुस्तानी तारीख़ में नहीं मिलती है। औरंगज़ेब आलमगीर रहमहुल्लाह को मुतासिब और तंग नज़र बताने वाले मुअर्रिख़ीन और यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसर ये भूल जाते हैं कि उनके दौरे हुकूमत में मंदिरों को जितनी जागीरें दी गई हैं शायद ही किसी राजा महाराजा के दौर में दी गई हों। लाल किले के सामने चांदनी चौक में वाक़ जैन मंदिर, जिसे शाहजहाँ के दौर में तामीर किया गया, उस मंदिर के पुजारी को बाकायदा औरंगज़ेब आलमगीर रहमहुल्लाह की तरफ से वजीफ़ा दिया जाता था, जो मुग़लिया सल्तनत के आखिरी बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के ज़माने तक जारी रहा। इस मंदिर की पेशानी पर एक फ़ारसी में कतबा भी लगा हुआ था जो सन 1947 तक मौजूद था। बिहार के ज़िले चंपारण शहर के मशहूर तारीख़ी मकाम लौरिया के आसपास जो मठ हैं, उनको औरंगज़ेब आलमगीर की तरफ से हज़ारों बीघे ज़मीनें दी गई थीं। यहाँ के महंतों के पास आज भी आलमगीर के फ़रामीन मौजूद हैं। मशहूर तारीख़ी ज़िले मुंगेर में खानका रहमानी से कुछ फासले पर सीता कुंड है। सीता कुंड के लिए औरंगज़ेब बादशाह ने 70 बीघा ज़मीन अता की थी। यहाँ के पंडित के पास आलमगीर का फरमान मौजूद है। मशहूर मुजाहिद आज़ादी डॉक्टर BN पांडे ने 29 जनवरी 1977 को हिंदुस्तानी पार्लियामेंट में अंग्रेज़ मुअर्रिख़ों को एक्सपोज करते हुए औरंगज़ेब को बुत शिकन और हिंदू कुश के बजाय मंदिरों और गुरुद्वारों को जागीरें और अतियात देने वाले बादशाह के रूप में पेश किया, तो तमाम अरकान पार्लियामेंट पर सख्तातारी हो गया और किसी के अंदर उनकी मुखालफत की हिम्मत न हो सकी। डॉक्टर BN पांडे ज़िंदगी भर औरंगज़ेब आलमगीर रहमहुल्लाह और शहीद वतन टीपू सुल्तान शहीद रहमहुल्लाह का दिफा करते रहे। उनके ख़िलाफ़ लिखने वालों और ज़बान दराज़ी करने वालों का मुदल्लल जवाब देते रहे। वो जब कभी भी किसी सियासी सकाफ़ती प्रोग्राम में शरीक होते, औरंगज़ेब के ज़रिए मंदिरों और मठों को दिए गए वज़ाइफ़ और जागीरों का ज़िक्र ज़रूर करते थे। वो मुस्लिम बादशाहों का नाम बड़ी इज़्ज़त से लेते थे, जिसकी वजह से एक तबका उनसे खफा रहता था। दरअसल उन पर पंडित सुंदर लाल का रंग था। वो भी जब सलातीन हिंद का ज़िक्र करते तो उनकी आंखें आंसुओं से भर आती थीं। डॉक्टर BN पांडे ख़ुद अपना वाक़या इस तरह से बयान करते हैं कि 1948 से 1953 के दौरान जब मैं इलाहाबाद में म्यूनसिपलिटी का चेयरमैन था, तो मेरे सामने एक केस आया। ये केस एक जायदाद, एक ज़मीन से मुताल्लिक़ था जो सोमेश्वर नाथ महादेव मंदिर को दी गई थी। मंदिर के महंत के मरने के बाद इस जायदाद के 2 दावेदार हो गए थे। दोनों में से एक ने कुछ ऐसे दस्तावेज़ पेश किए जो उसके ख़ानदान के कब्ज़े में थे और जो उन फ़रामीन पर मुश्तमिल थे जिन्हें औरंगज़ेब ने जारी किया था। मैं शशो पंज में पड़ गया, हैरान रह गया। मेरा ख़्याल ये था कि ये फ़रामीन खड़े हुए हैं, झूठे हैं। मुझे ताज्जुब इस बात पर भी था कि औरंगज़ेब जो मंदिरों को तोड़ने के बारे में ख़ास शोहरत रखता था, वो मंदिरों को जागीर अता करने के सिलसिले में इस तरह के अहकाम कैसे जारी कर सकता था। जागीर पूजा और देवताओं के भोग के लिए अता की जा रही है। मुझे ये सवाल परेशान किए हुए था कि औरंगज़ेब अपनी शनाख्त बुत परस्ती के साथ किस तरह करवा सकता था। मुझे यकीन था कि दस्तावेज़ असली नहीं है, लेकिन किसी नतीजे पर पहुंचने से पहले मैंने बेहतर समझा कि डॉक्टर सरतेज बहादुर सप्रू साहब से मशवरा कर लूं, जो फ़ारसी और अरबी के बड़े आलिम थे। मैंने कागजात उनके सामने रखकर मशवरे की दरख्वास्त की। दस्तावेज़ के मुताले के बाद डॉक्टर सप्रू साहब ने कहा कि औरंगज़ेब के फ़रामीन बिल्कुल असल हैं। फिर उन्होंने अपने मुंशी से वाराणसी के शिवा मंदिर के केस की फ़ाइलें मंगवाईं, जिसकी कई फ़ाइलें इलाहाबाद हाई कोर्ट में गुज़िश्ता 15 साल से ज़ेर समाअत थीं। शिवा मंदिर के पास मंदिर को जागीर अता करने के सिलसिले में औरंगज़ेब के कई दूसरे फ़रामीन भी मौजूद थे। औरंगज़ेब की ये तस्वीर जब मेरे सामने आई तो मुझे बहुत ताज्जुब हुआ। डॉक्टर सप्रू साहब के इशारे पर मैंने कई अहम मंदिरों के महंतों को ख़ुतूत लिखे कि अगर उनके पास उनके मंदिरों को जागीर अता करने के सिलसिले में औरंगज़ेब का कोई फरमान मौजूद हो तो उसकी कॉपी मुझे भेजी जाए। मुझ पर उस वक्त हैरतों के पहाड़ टूट पड़े जब मुझे बड़े बड़े मंदिरों जैसे महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन, बालाजी मंदिर चित्रकूट, अमानंद मंदिर गुवाहाटी, जैन मंदिर शतरंजिया और दूसरे कई मंदिरों और गुरुद्वारों से जो
شمالی ہندوستان میں بکھرے ہوئے ہیں، ان کی طرف سے اورنگزیب کے فرامین کی کاپیاں میرے پاس آئیں۔ ڈاکٹر بی این پانڈے آگے لکھتے ہیں کہ اوپر کی مثالوں سے ہندو اور ان کے مندروں کے بارے میں جہاں اورنگزیب کی سخاوت ظاہر ہوتی ہے، وہیں یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ مورخین نے اس کے بارے میں جو کچھ بھی لکھا وہ محض تعصب کی بنا پر تھا۔ وہ تصویر کا صرف ایک رخ تھا۔ ہندوستان ایک لمبا چوڑا ملک ہے جہاں ہزاروں مندریں جگہ جگہ بکھرے ہوئے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ اگر کوئی مناسب تحقیق کرے گا تو اس کے سامنے اور بھی مثالیں آئیں گی جو اس بات کا ثبوت ہوں گی کہ غیر مسلموں کے بارے میں اورنگزیب سخاوت کیا کرتا تھا۔ ڈاکٹر بی این پانڈے نے جن مندروں کا ذکر اپنے تحقیقی آرٹیکل میں کیا ہے جن کو اورنگزیب کی طرف سے جاگیریں دی گئیں، ان میں پہلا نام ہے گوہاٹی کا مندر۔ وہ لکھتے ہیں، اورنگزیب اپنی رعایا کے مذہبی جذبات کے احترام کے سلسلے میں بہت ہی محتاط تھا۔ ہمارے پاس شہنشاہ کا ایک فرمان ہے جسے اس کے عہد حکومت کے 9ویں سال میں 2 صفر کو سدامن برہمن کے حق میں جاری کیا گیا تھا۔ یہ شخص آسام میں گوہاٹی کے امانند مندر کا پجاری تھا۔ آسام کے ہندو راجاؤں نے دیوتا کے بھوگ یعنی چڑھاوے اور پجاری کے گزر بسر کے لیے زمین کا ایک قطعہ اور جنگل کی کچھ آمدنی مختص کی تھی۔ جب اورنگزیب نے اس صوبے پر قبضہ کیا تو فوری طور پر ایک فرمان جاری کیا جس کی روح سے مذکورہ مندر اور اس کے پجارے کے حق میں زمین کے عطیے اور جنگل کی آمدنی کی توثیق کی گئی۔ دوسرے نمبر پر ہے اجین کا مہاکالیشور مندر۔ ڈاکٹر بی این پانڈے لکھتے ہیں، ہندو رعایا اور ان کے دھرم کے تعلق سے اورنگزیب میں مثالی رواداری پائی جاتی ہے۔ اس کا ثبوت اجین کے مہاکالیشور مندر کے پجاری پیش کرتے ہیں۔ یہ مندر شیوا کے اہم مندروں میں سے ایک ہے جہاں دن اور رات کے ہر لمحے میں ایک دیا جسے نندادیپ کہتے ہیں روشن رہتا ہے اور اسے بجھنے نہیں دیا جاتا۔ پرانے زمانے ہی سے اس دیے کو روشن رکھنے کے لیے مقام حکومت کی طرف سے روزانہ 4 سیر گھی مہیا کیا جاتا رہا۔ مندر کے پجاریوں کا کہنا ہے کہ مغل دور حکومت میں بھی یہ روایت قائم رہی، یہاں تک کہ اورنگزیب نے بھی اس قدیم روایت کی پاسداری کی۔ علاوہ ڈاکٹر بی این پانڈے نے اور بھی مندروں کا ذکر کیا ہے جن کو اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے جاگیریں دی گئیں۔ جیسے جوناگڑھ میں ایک پہاڑ تھا جس کا نام گرنال یا گرنار تھا، تو وہاں پر بھی ایک مندر تھا، اس کو بھی اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے جاگیر دی گئی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ پر یہ جو الزام لگتا ہے کہ انہوں نے مندروں کو ڈسٹروائے کرایا تھا، اس کا جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر بی این پانڈے لکھتے ہیں کہ کچھ واقعات اس بات کے بھی شاہد ہیں اور شک و شبے سے بالاتر ہیں کہ اورنگزیب نے بنارس کے وشوناتھ مندر اور گولکنڈہ کی جامع مسجد کو ڈسٹروائے کرنے کا حکم دیا تھا، لیکن جن حالات کے تحت مندر اور مسجد کو ڈسٹروائے کرنے کا حکم دیا گیا تھا اس کی وجوہات ہیں۔ وہ لکھتے ہیں آگے، وشوناتھ مندر کا قصہ یوں ہے کہ بنگال جاتے ہوئے اورنگزیب جب بنارس کے قریب سے گزرا تو ان ہندو راجاؤں نے جو اس کے حشم و قدم میں سے تھے اورنگزیب سے وہاں ایک روز قیام کی درخواست کی تاکہ ان کی رانیاں بنارس میں گنگا اشنان اور وشوناتھ دیوتا کی پوجا کر سکیں۔ اورنگزیب فوراً راضی ہو گیا اور ان کی حفاظت کے لیے بنارس تک کے 5 میل کے راستے پر فوج کی ٹکڑیوں کو تعینات کر دیا۔ رانیاں پالکیوں میں سوار تھیں۔ گنگا اشنان سے فارغ ہو کر وہ پوجا کے لیے وشوناتھ مندر روانہ ہوئیں۔ پوجا کے بعد سوائے کچھ کی مہارانی کے تمام رانیاں واپس آ گئیں۔ مہارانی کی تلاش میں، یعنی ایک مہارانی واپس نہیں آئی تھی، مہارانی کی تلاش میں مندر کی پوری حدود چھان ڈالی گئی لیکن اس کا پتہ نہ چل سکا۔ اورنگزیب کو اس واقعے کی اطلاع ملی تو وہ سخت ناراض ہوا اور اس نے اپنے اعلیٰ کمانڈرز کو رانی کی تلاش میں بھیجا۔ بالآخر وہ گنیش کی مورتی کے پاس پہنچے جو دیوار میں گاڑی گئی تھی اور جو اپنی جگہ سے ہلائی جا سکتی تھی۔ اس کو حرکت دینے پر انہیں سیڑھیاں نظر آئی جو کسی تہہ خانے میں جاتی تھی۔ وہاں انہوں نے ایک دہشت ناک منظر دیکھا۔ رانی کی عزت لوٹی جا چکی تھی اور وہ زور زور سے رو رہی تھی، زار و قطار رو رہی تھی۔ یہ تہہ خانہ وشوناتھ دیوتا کی نشست کے عین نیچے واقع تھا، یعنی جہاں وشوناتھ کو براجمان کیا گیا تھا اس کے بالکل نیچے یہ تھا۔ اس پر تمام راجاؤں نے غضبناک ہو کر سخت احتجاج کیا۔ چونکہ جرم نہایت برا تھا اس لیے راجاؤں نے مجرم کو عبرت ناک سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ اورنگزیب نے حکم دیا کہ چونکہ وہ مقدس جگہ ناپاک ہو چکی ہے اس لیے وشوناتھ کے بت کو وہاں سے کسی اور جگہ منتقل کر دیا جائے، مزید یہ کہ مندر کو زمین بوس کر دیا جائے اور مہنت کو گرفتار کر کے سزا دی جائے۔
اورنگزیب عالمگیر نے جامع مسجد گولکنڈہ کو بھی ڈسٹروائے کرنے کا حکم دیا تھا۔ اس کے بارے میں ڈاکٹر بیان پانڈے لکھتے ہیں کہ گولکنڈہ کا جو مشہور حاکم تانا شاہ تھا، اس نے یہ حرکت کی تھی کہ ٹیکس لوگوں سے تو لے لیا تھا لیکن شہنشاہ دہلی کو اس کی ادائیگی نہیں کی تھی، اور کچھ ہی سالوں میں یہ رقم کروڑوں تک پہنچ گئی۔ تانا شاہ نے خزانہ زمین کے اندر دفن کر کے اس کے اوپر جامع مسجد تعمیر کروا دی۔ جب اورنگزیب کو اس کی اطلاع ملی تو اس نے مسجد کو بھی ڈسٹروائے کرنے کا حکم دے دیا، اور جو خزانہ دفن کیا گیا تھا اس سب کو نکال کر کے پبلک کے کاموں میں اس کو صرف کیا، پبلک کے لیے اس کو استعمال کیا گیا۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ ان واقعات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جہاں تک عدالتی تحقیقات کا تعلق تھا تو اورنگزیب نے کبھی بھی مندر اور مسجد میں کوئی امتیاز نہیں برتا۔ ایسا نہیں کیا اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہ لوگوں کے ساتھ میں غلط سلوک کیا ہو، یعنی جو ہندو ہوں ان کے ساتھ الگ سلوک کیا ہو اور مسلمانوں کے ساتھ الگ سلوک کیا ہو، ایسا نہیں کیا، بلکہ سب کے ساتھ میں ایک ہی رویہ اپنایا۔